ब्रेक के बाद आगाज में आपको बताएंगे शहर कायद में बिजली का बड़ा ब्रेक डाउन। 1900 में से 1400 फीडर्स बंद हो गए। शहर का 80% इलाका बिजली से महरूम रहा। नेशनल ग्रिड पर EHT लाइन की ट्रिपिंग के बायस बिजली मुअत्तल हुई। दिन भर शदीद गर्मी ने भी आवाम का जीना महाल कर दिया है। शाहिद एजाज इस हवाले से अपडेट करेंगे। जी शाहिद। जी बिल्कुल, नेशनल ग्रिड में जो है फनी खराबी से शहर का बड़ा जो है हिस्सा बिजली से महरूम हो गया। बिजली के अंदर ब्रेकडाउन मतलब ग्रिड स्टेशन जो बंद हो गए। इसमें बताया जाता है कि सदर डिफेंस लेफ्टिनेंट बाथ आइलैंड और इसके बाद जो इलेक्ट्रिसिटी बिल काफी पावर प्लांट भी बुक कर गई थी, जिसमें बताया जाता था कि जाम चोरो हाई टेंशन जो है लाइट जो है सिस्टम की बैठ गया था। शहर का बड़ा हिस्सा जो है बिजली से महरूम हो गया। इसके बाद जो है कराची में बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, जिसमें बताया जाता है कि नॉर्थ कराची इलाके या मुख्तलिफ इलाके ऐसे कि सदर रोड, चंडीगढ़ रोड और उसके साथ में डिफेंस सेक्शन से बिजली गायब थी। हैदराबाद फिडल की एरिया और कई इलाकों की बिजली गायब थी। बादराबाद, गुलशन, नाजमाबाद, बहुत नाजमाबाद मुख्तलिफ इलाकों की जो बिजली बंद हो गई थी, जिसमें पीछे सोसाइटी बताई जाती थी। उसके गेट स्टेशन जो बंद हो गए थे। सदर डिफेंस सेक्शन, बादराबाद रोड पे कई कारोबारी मराकज जो है जिससे बिजली ना होने की वजह से जो है कई मुश्किलात का सामना करने पड़ा। घरों के अंदर बिजली न होने की वजह से शदीद हफ्स आराम तक बच्चे फैमिली जो है नहीं बैठ पा रहे हैं, जिसमें कई इलाके जिससे बताया जाता है कायद दिल्ली का रोड जिसमें स्ट्रीट लाइटिंग का बिजली न होने की वजह से जो है शहर कायद के अंदर इस वक्त एक बिजली न होने की वजह से अंधेरा आ गया था, जिसके बाद जो है कई इलाकों के बिजली न होने की वजह से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। शाहिद एजाज तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश शुरू हो गई। जिन इलाकों में तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है उनमें गुलशन इकबाल, मलीर, कोरंगी, औरंगी टाउन और दीगर इलाके शामिल हैं। शहजादा मोइन इस हवाले से अपडेट करेंगे। जी शहजादा मोइन। जी बिल्कुल, देखें महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की थी कि आज से कराची के अंदर जो है तेज़ बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अब जो है कराची के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बहुत तेज़ बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। जिन इलाकों में तेज़ बारिशों का सिलसिला जारी है उनमें मलीर, डिफेंस, लांडी, शाह फैसल, औरंगी, बल्दिया, बोर्ड ऑफिस, नॉर्थ नाजमाबाद और मुख्तलिफ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर इस वक्त भी जो है बहुत तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। जबकि महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की है कि मज़ीद जो है 3 से 4 रोज तक जो है कराची के अंदर कहीं हल्की और कहीं तेज बारिशों का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। और जो बिजली है वो जो अब से कुछ देर पहले आई थी वो भी जो है KLFT की जानिब से फिर जो है बिजली चली गई और जिसके बाद जो है कराची शुक्रिया शहजादा मोइन, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने इमरजेंसी नाफिज करते हुए बल्दिया उज़्मा के अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी हैं। मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि बल्दिया उज़्मा कराची और तमाम DMCs का अमला फील्ड में मौजूद रहेगा। बारिश के सबब पैदा होने वाली सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। सियासी खबरों में आपको बताएं, मुफाहमत तो दूर की बात, हुकूमत से बात भी नहीं की जानी चाहिए। नायब सदर नून लीग मरीम नवाज हुकूमत पर बरस पड़ी, कहती हैं हालात बहुत बदल गए, नवाज शरीफ जल्द आएंगे। मुल्क की तारीख में इतनी नाअहल हुकूमत कभी नहीं आई। बेटे के निकाह में जाने की इजाज़त मांगी न मांग सकते हूँ। रेगुलेटरी अथॉरिटी बिल मीडिया की जबान बंदी का तसलसल है। मुफाहमत तो जो इस मुल्क का हाल इस हुकूमत ने कर दिया है और अवाम दुश्मनी की जो मिसाल इन्होंने कायम की है उसमें मुफाहमत का तो कहीं मुझे नहीं लगता कि इनके साथ बात भी करनी चाहिए। मुफाहमत तो बहुत दूर की बात है। इस वक्त तो पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि इस हुकूमत का रास्ता रोका जाए। अगर मगर का कोई जवाब नहीं है, इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब ज़रूर आएंगे, वो अपनी जमात को खुद लीड करेंगे और इंशाअल्लाह बहुत जल्दी होगा। मेरा एक ही बेटा है और उसका निकाह था, मैं नहीं जा सकती। इजाज़त ना मैंने मांगी है ना मैं इनसे मांगना चाहती थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवनफील्ड रेफरेंस में पेशी के दौरान मरीम नवाज के कमरा अदालत में ऊंची आवाज में सलाम पुकारने पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि जिसे कोर्ट के एहतराम का इल्म नहीं, क्यों ना उसकी जमानत मनसूख कर दें।
اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایون فیلڈ ریفرنس میں مریم نواز اور محمد صفدر کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت ہوئی۔ مریم نواز اور محمد صفدر عدالت میں پیش ہوئے اور حاضری مکمل کرائی۔ سماعت کے دوران نیب کی جانب سے ملزمان کی عدم موجودگی پر ضمانت خارج کرنے کی استدعا کی گئی۔ مریم نواز جب عدالت میں داخل ہوئی تو انہوں نے اونچی آواز میں سلام پکارا، جس پر عدالت عالیہ کی جانب سے برہمی کا اظہار کیا گیا اور جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ پہلے نیب کی ضمانت خارج کرنے کی استدعا نہیں سن رہے تھے، لیکن اب بنتی ہے۔ جسے یہ نہیں پتا کہ عدالت میں کیسے آتے ہیں، اس کی ضمانت خارج کیوں نہ کریں۔ مریم نواز کے وکیل عطا تاڑر نے عدالت سے معافی کی استدعا کی، جس پر عدالت نے کہا کہ آپ کی موکلہ کو کورٹ کے احترام کا علم ہی نہیں ہے۔ جسے کورٹ کے احترام کا خیال نہیں، وہ ضمانت کا بھی حقدار نہیں۔ شریف فیملی التوا کے بجائے کیس کی روزانہ سماعت کی درخواست کرے۔ یہ اقتدار میں آ کر مال بناتے ہیں، بعد میں انتقام کا شور مچاتے ہیں۔ وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب کہتے ہیں نواز شریف لندن میں بیٹھ کر شادیوں میں شرکت کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے جو لوٹ مار کی ہے اس کا حساب دینا پڑے گا۔ حکومت میڈیا ورکرز کے تحفظ کا بل لے کر آ رہی ہے۔ یہاں کی عدالتیں ان کی سزاؤں کی اپیلوں کو جو ہے وہ بحال کر چکی ہیں اور یہاں پر وہ التوا کے پیچھے چھپتی جا رہی ہیں۔ نواز شریف کی تو سزائیں بحال ہو چکی، ان کو تو یہ عدالتیں واپس بلاتی نہیں، وہ واپس نہیں آئے۔ وہ وہاں پر پولو میچ دیکھ رہے ہیں، وہاں پر شادیاں اٹینڈ کر رہے ہیں، وہاں پر کافی پی رہے ہیں، وہاں پر ایون فیلڈ، وہاں پر ہائیڈ پارک میں جو ہے وہ واک کر رہے ہیں، وہاں بیٹھ کے ملکی اداروں کے خلاف باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے آج بڑا افسوس کا اظہار کیا میرے بیٹے کی شادی تھی تو میں باہر نہیں جا سکی۔ تو آپ کی شادیاں بھی باہر ہوتی ہیں، آپ کا پورا خاندان بھی ملک سے باہر ہوتا ہے، آپ کا سارا کاروبار بھی ملک سے باہر ہوتا ہے، تو پھر پاکستان آپ کیا لینے آتے ہیں؟ عمران خان نے 50 لاکھ گھر بنانے کا وعدہ کر کے الٹا غریبوں کے گھر گرا دیے۔ موجودہ حکومت میں عوام بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے مشکل میں ہے۔ آئندہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو یقین، کہا احساس کہنے والوں کو عوام کا احساس ہی نہیں ہے۔ موجودہ حکومت نے کچھ نیا نہیں کیا، صرف پیپلز پارٹی کی نقل کی ہے۔ خان صاحب نے انہی پروگرامز کو آگے چلایا ہے، مگر نقل کرنے کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آگے پیپلز پارٹی کی حکومت آئے گی تو ہم صحیح طریقے سے یہ پروگرام چلائیں گے۔ احساس کہنے والے، آپ کو احساس نہیں ہے کہ یہ عوام کتنے تکلیف میں ہیں؟ آپ کی مہنگائی کی وجہ سے پاکستان کے عوام خان صاحب کی تبدیلی کی مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں۔ آپ کی تاریخی غربت اور بے روزگاری کی وجہ سے مشکل میں ہیں۔ قومی احتساب بیورو کے لاہور ڈویژن نے مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کی انکوائری کی منظوری دے دی ہے۔ ڈی جی نیب لاہور میجر ریٹائرڈ شہزاد سلیم کی زیر صدارت نیب دفتر لاہور میں اجلاس ہوا، جس میں مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کی انکوائری کی منظوری دی گئی۔ بلیٹن میں مزید خبریں بھی شامل کریں گے، مگر ایک بریک کے بعد آپ رہیے سچ نیوز کے ساتھ۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے مریم نواز نے عدالت کی بے احترامی کی، عدالت کو مریم نواز پر ریمارکس دینے پڑ گئے۔ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں شہباز شریف اندر ہوتے ہی پیغام بھیجتے ہیں، سب قبول ہے NRO دے دیں، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو قبول کرنا ہے تو کھل کر کریں، یہ پیغام نہ بھیجیں، حمزہ کے کیسز ختم کرو تو قبول کرنے کو تیار ہوں۔ بابر آوان کہتے ہیں دھاندلی کا خوف ٹیکنالوجی میں نہیں ہے، دھاندلی والوں کو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا خوف ہے۔ جب مریم صفدر صاحبہ عدالت گئیں، بے احترامی کی گئی اور اس قدر کی گئی کہ ججز کو بھی ریاکٹ کرنا پڑا، بولنا پڑا۔ شہباز شریف صاحب کا پرابلم ہے، وہ اور ہی ہے، وہ اندر کھاتے پیغام بھیجتے ہیں کہ مجھے EVM بھی قبول ہے، مجھے ہر چیز قبول ہے، آپ بس NRO دیں کسی طریقے سے۔ اپنے اپنے اعتراضات ہیں، اب اپوزیشن کئی حصوں میں تقسیم ہے، لیکن یہ اعتراض مشترک ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو رائٹ آف ووٹ نہیں دیا جانا چاہیے۔ تو میں بتا دیتا ہوں، دھاندلی کا خوف ٹیکنالوجی میں نہیں ہے، ٹیکنالوجی سے انکار میں دھاندلی کا خوف ہے۔ جن لوگوں نے فرضی ووٹ بنائے ہوئے ہیں، جن لوگوں نے ڈبل ووٹنگ کروانی ہوتی ہے، ان کو خوف ہے مشین کا۔
एक दिन एहतसाब करने वालों का एहतसाब होगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी की वार्निंग। बोले कल हुकूमत ने तारीख का सबसे महंगा LNG का सौदा किया। उम्मीद है आज चेयरमैन नैब ने भी अखबार पढ़ा होगा। चेयरमैन नैब को LNG के महंगे सौदे नजर नहीं आते। नैब सियासत को तोड़ने, जोड़ने और करप्शन छिपाने का निजाम है। नून लीग ने इलेक्शन कमीशन से सियासी जमातों को एतमाद में लेने का मुतालबा कर दिया। एहसन इकबाल, साद रफीक और अता तारड़ कहते हैं रिटर्निंग अफसरान को बुलाकर कहा गया हमारी मर्जी के नताइज दें, आधी वोट चोरों को इस बार नकब लगाने नहीं देंगे। का पूरा इंतखाबी इस्लाहात का एजेंडा अपने प्यारों को NRO देना या अपने मुखालफिन को हिट करना या इलेक्शन में धांधली के दरवाजे खोलने से मुताल्लिक है, लिहाजा इसके अलावा उसमें कुछ नहीं। सिविल इंतजामिया और जो हमारा कंटोनमेंट बोर्ड है वो तहरीक इंसाफ के कारकुनान की भरपूर इमदाद कर रहा है और उसमें ना सिर्फ सूबाई हुकूमत बल्कि वफाकी हुकूमत के जो इदारे हैं, गेपको हो गया, सुई गैस वाले हो गए, वो वार्डों में जाके बाकायदा तरक्याती स्कीमों का ऐलान कर रहे हैं। शामिल करेंगे कुछ खबरें अफगानिस्तान के हवाले से और आपको बताएंगे कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि उजलत में इनखला अफगान अवाम को तनहा छोड़ने के मुतरादिफ है। यही वो गलती थी जो 90 की दहाई में की गई। स्काई न्यूज़ को खुसूसी इंटरव्यू में वाज़ेह किया कि अगर अफगानिस्तान को तनहा छोड़ा गया तो खाना जंगी के साथ साथ आलमी दहशतगर्द तंजीमों को अपनी मौजूदगी बढ़ाने का मौका मिल सकता है। तालिबान क़यादत की जानिब से सामने आने वाले बयानात हौसला अफजा हैं। Saying consistently, Pakistan, I've been saying in my engagements, make sure that it is a responsible and orderly withdrawal. We've withdrawn, let's wash our hands, we've done our bit, we leave. That's a dangerous option. That's an option of abandonment of Afghan people, I'm talking of the people. That's the mistake that was committed in the 90s. I would urge the international community not to repeat the same mistake again. That will give space to the organizations that we all dread, the international terrorist organization, that we do not want their footprint to grow in Afghanistan. अलकायदा की अफगानिस्तान में कोई जगह और गुंजाइश नहीं है, तालिबान रहनुमा सुहेल शाहीन ने वाज़ेह कर दिया है। Not allowing anyone, any group, any individual to use the soil of Afghanistan against the United States, its allies in other countries. It is our commitment in our policy. We will abide by that. And we consider it to be in the best interest of us, because we want to start rebuilding our country to bring about comprehensive peace and stability in our country. So that is our commitment. 20 साल बाद मुल्क से गैर मुल्की काबिज़ीन के चले जाने पर अफगानियों की खुशी दीदनी है। शहर शहर जश्न मनाया जा रहा है, कहीं सजदा शुक्र बजा लाया जा रहा है। ये किसी फौतशुदा शख्स की मैयत नहीं, अमेरिका और बरतानिया के अलामती जनाजे हैं। ये जनाजे निकाले हैं अफगान अवाम ने, उन जारा अकवाम के जिन्होंने इनके वतन पर 20 साल तक कब्जा जमाए रखा, खून की होली खेलते रहे। ये अफराद इज्तमाई सजदे शुगर बजा ला रहे हैं इस कामयाबी पर जो उन्होंने काबिज ममालिक अपने मुल्क से भगा कर हासिल की है। अफगान शहरी फूट फूट कर रो रहे हैं, सिसकियों की आवाजें ऊंची होती जा रही हैं, लेकिन किसी के मरने पर नहीं, खुशी के आंसू हैं जो रुक ही नहीं रहे। गैर मुल्कियों के जाने के दूसरे दिन भी काबुल समेत अफगानिस्तान भर में जश्न जारी है। कहीं बड़ी रैलियां निकाली जा रही हैं तो कहीं जलसे हो रहे हैं। काबुल की गलियां खुशी में की गई हवाई फायरिंग से गूंजती रहीं तो कंधार में निकाली गई रैली में अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की।
افغانستان سے غیر ملکی افواج کے جانے کے بعد جشن تو جاری ہے، حکومت سازی کا عمل ابھی مکمل نہیں ہوا۔ طالبان کیسا نظام نافذ کرتے ہیں اور وہ کس حد تک دیر پا ہوتا ہے، دنیا کس نظر سے دیکھے گی اور عوام کی خوشیاں عارضی ثابت ہوں گی یا دائمی، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ وادی پنجشیر میں گھمسان کی جنگ جاری، طالبان فرنٹ لائن پر موجود تازہ دم دستے بھی پہنچ گئے۔ طالبان مختلف علاقوں پر قبضے کا دعویٰ کر چکے ہیں۔ دوسری جانب احمد مسعود کی فورسز کی جانب سے بھی طالبان کے بھاری نقصان کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ ادھر طالبان کا بڑا قافلہ پنجشیر پہنچ گیا ہے، قافلے کے ساتھ فضائی نگرانی بھی جاری ہے۔ طالبان نے پنجشیر کے لیے گورنر بھی مقرر کر دیا ہے۔ طالبان کنٹرول کے بعد کابل ایئرپورٹ پر پہلی پرواز لینڈ کی۔ قطر کا ایک طیارہ تکنیکی ٹیم کے ساتھ کابل ایئرپورٹ پر اترا۔ قطری طیارہ کابل کے ہوائی اڈے پر اترا، جو طالبان کے کنٹرول کے بعد پہلی غیر ملکی پرواز تھی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق قطر اور ترکی طالبان کے ساتھ افہام و تفہیم سے مشترکہ طور پر کابل ایئرپورٹ چلائیں گے۔ قطری تکنیکی ٹیم افغانستان سے امریکی نیٹو افواج کے مکمل انخلا کے بعد طالبان کے ساتھ ایئرپورٹ آپریشن کی بحالی پر کام کرے گی۔ براہ راست آپ کو دکھائیں گے شاہ محمود قریشی کی نیدرلینڈ کے وزیر خارجہ کے ساتھ پریس کانفرنس ہو رہی۔ Equally so, we are cognizant of the fact that the humanitarian needs are growing, particularly at this time and in this stage, and we will talk with our partners. On Friday, the foreign ministers of the European Union will meet to really assess, share our information, our analysis, and hopefully put together a new strategy, not only on how to deal with a possible risk of terror, and obviously continue to build on our counter-terror strategy, to really focus on the humanitarian needs, to ensure that the needs of the people of Afghanistan, women and girls, ethnic minorities, young men and women, that they are met, but also look at ways to achieve a sustainable development agenda, to be present, and of course continue to invest to avert a future migration crisis within which also many people will be desperate to either seek the recourse of traffickers, be smuggled, whilst others will be able to find refuge should they need to do so. There's a lot of focus on the need for closer cooperation, and of course we will explore ways in which we can assist Pakistan in its role as a hosting nation to refugees, but also wanting to invest and make use of. یہاں پہ وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے وزیر اعظم عمران خان نے احساس پروگرام کے تحت اسکول وظائف اسکیم کا آغاز کر دیا۔ کہا ہے کہ بدقسمتی سے ہم نے بچوں کی بنیادی تعلیم پر توجہ نہیں دی۔ ہمارے ملک میں 2 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں۔ ملک کا سب سے بڑا سرمایہ اس کے لوگ ہوتے ہیں۔ بچیوں کی تعلیم پر توجہ نہیں دی گئی۔ اساتذہ کی کمی، دور افتادہ اسکول بچیوں کی تعلیم میں رکاوٹ ہے۔ ماہانہ فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی درخواست نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے بجلی کی قیمت میں ₹1.37 فی یونٹ اضافے کی سفارش کر دی ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا نے پی این ایس بیس جوہر کراچی کا دورہ کیا اور پاک بحریہ کی مشقیں شمشیر بحر ہشتم کا ڈی بریفنگ میں شرکت کی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق مشقیں تینوں افواج کی آپریشنل اور حربی صلاحیتوں سے متعلق ہیں۔ دورے کے موقع پر جنرل ندیم رضا کو مشقوں کے مقاصد اور اہم پہلوؤں پر بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا کہنا تھا کہ مشقوں سے عسکری حکمت عملی خطرات سے نمٹنے میں مدد ملتی ہے۔ مشقوں سے مسلح افواج میں تعاون، ضابطوں کا عمل بہتر ہوگا۔ ٹوکیو اولمپکس میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والے قومی کھلاڑیوں نے چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی۔ اس دوران آرمی چیف نے اولمپئن کی کوششوں کو سراہا۔ ISPR کے مطابق کھلاڑیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سپہ سالار کا کہنا تھا کہ فوج نے ہمیشہ کھیلوں کی حمایت کی ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان علماء کونسل کے زیر اہتمام علماء مشائخ کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ بھارت پاکستان میں فرقہ وارانہ فسادات پھیلانے کی سازشیں کر رہا ہے، ہمیں متحد ہو کر ناکام بنانا ہوگا۔ رپورٹ کریں گے علمدار بلوچ۔
علماء و مشائخ کنونشن میں مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام نے شرکت کی۔ علامہ طاہر اشرفی، علامہ عارف حسین ویدی کا کہنا تھا کہ ہمیں متحد ہو کر دشمن کی سازشوں کو ناکام بنانا ہوگا۔ ہم سب یہاں سے ملک بھر کے علماء کو، مشائخ کو، خطباء کو، ذاکرین کو، واعظین کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ پیغام پاکستان ضابطہ اخلاق پر جس طرح محرم میں عمل ہوا ہے باقی ایام میں بھی عمل کیا جائے۔ افغانستان سے امریکہ اس طرح دم دبا کے بھاگا ہے، اس طرح ذلیل و رسوا ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ ہماری تاریخ ہے، ہم نے ہمیشہ ان شیطانوں کو شکست دی ہے۔ علماء کرام کا کہنا تھا کہ اتحاد امت وقت کی ضرورت ہے۔ فرقویت جو سب سے بڑا فتنہ ہے اور دنیائی دشمن سے پاکستان کو اتنا خطرہ نہیں جتنا فرقویت سے ہے۔ شرکاء کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ کو افغانستان میں عبرتناک شکست ہوئی ہے۔ کیمرہ مین حسن نقوی کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد۔ سربراہ NCOC اسد عمر نے کہا کہ کل ملک بھر میں 15 لاکھ سے زائد افراد کو ویکسین لگائی گئی۔ اگست کے آخر تک 24 شہروں کی 40% آبادی کا ہدف مقرر کیا تھا۔ اسد عمر کا کہنا تھا کہ 24 بڑے شہروں میں سے 20 نے ہدف پورا کیا۔ بات کریں گے کھیل کے حوالے سے تو رمیز راجہ کی کپتان قومی ٹیم بابر اعظم سے ملاقات۔ رمیز راجہ نے کپتان بابر اعظم کو فری ہینڈ دے دیا، اپنی مرضی کی ٹیم بناؤ، کوئی مداخلت نہیں کرے گا، ایسا کہنا تھا رمیز راجہ کی جانب سے۔ ICC نے ٹیسٹ کرکٹ کی رینکنگ جاری کر دی۔ انگلش کپتان جوئے روٹ نے کیوی کپتان کین ولیمسن سے پہلی پوزیشن چھین لی۔ اور سچ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ۔